रिटायरमेंट जैसे ये वर्ड आपके जहन में आता है तो आपके जहन में एक ऐसा शख्स आता है जो 65 ईयर का होता है, जो अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा गुजार चुका होता है। तो क्या आपको ये वर्ड फैसिनेट करता है जब आप 65 ईयर शख्स को इमेजिन करते हैं? यकीनन नहीं, क्योंकि हर इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर प्राइम के अंदर जो है वो एंजॉय करना चाहता है। उसके लिए ये ड्रीम होता है कि वो अपने वक्त के ऊपर कंट्रोल करे। यही वजह है कि आजकल वेस्ट के अंदर एक कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन करता जा रहा है, जिसको कॉन्सेप्ट को फायर कहते हैं। फायर से मुराद फिनेंशियल इंडिपेंडेंस एंड रिटायर्ड अर्ली। ये कॉन्सेप्ट ये बताता है कि ज़रूरी नहीं कि आपको अपनी रिटायरमेंट के लिए 65 ईयर वेट करना पड़े, बल्कि आप अपने इस पैसे की तोड़ के ऊपर काबू पाके अपनी 30s के अंदर, अपनी 40s के अंदर भी रिटायर हो सकते हैं। आपको ज़रूरी नहीं कि कन्वेंशनल पाथ को इस्तेमाल करना है, आपको अपने वक्त पर कंट्रोल हासिल करना है। 4 आवर्स वर्क वीक जो टिम फेरिस की एक शानदार किताब है, वो एक न्यू रिच का कॉन्सेप्ट देती है। वो बताती है कि अमीर इंसान वो है जिसके पास जो है वो दौलत के साथ साथ वक्त भी है। अगर आपके पास दुनिया जहान की दौलत हो और उसको खर्च करने के लिए आपके पास वक्त ना हो तो आप अमीर नहीं हैं, बल्कि वो शख्स जिसके पास एनर्जी है, जिसके पास दौलत है और जिसके पास वक्त है, अगर ये तीनों चीज़ें उसके पास हैं तो तब ही वो अमीर कहला सकता है। तो फायर मूवमेंट भी बुनियादी तौर पर इसी कॉन्सेप्ट पे काम कि आपको इंतज़ार नहीं करना अपने 65 ईयर का होने का कि आप रिटायर हों और फिर आपको ज़िंदगी गुजारनी है, बल्कि आप जब चाहें 30s के अंदर, 40s के अंदर अपनी रिटायरमेंट ले सकते हैं। रिटायरमेंट से मुराद आपको अपने फिनेंशियल्स पे कंट्रोल हासिल हो, आपको अपनी अखराजात के लिए, एक्सपेंडिचर के लिए फिक्र ना करनी पड़े। तो ये फायर मूवमेंट बेसिकली काम करती है कि आपके जितने भी एक्सपेंसेस हैं वो मीट करें आपकी पैसिव इनकम। आपकी पैसिव इनकम्स के थ्रू जो है या आपकी सारी के सारी एक्सपेंसेस जो है वो मीट कर रहे हो। ये कॉन्सेप्ट पहली मर्तबा 1992 के अंदर एक किताब योर मनी योर लाइफ के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया, और आज ये कॉन्सेप्ट जो है पूरी वेस्ट के अंदर एक आग की तरह फैल रहा है। अगर आप YouTube या गूगल करेंगे तो बहुत सारे ऐसे नौजवान आपको नजर आएंगे जो आप अपनी ड्रीम लाइफ गुजार रहे हैं। वो लोग अपने टाइम पे काबू हासिल कर चुके हैं, वो जहां चाहते हैं अपना वक्त गुजारते हैं, जिन चीज़ों पे चाहते हैं अपना वक्त गुजारते हैं। उनको 9 to 5 की स्लेवरी नहीं करनी पड़ती। तो आज की मास्टर क्लास के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं इस पॉपुलर कॉन्सेप्ट फायर के बारे में। ये फायर है क्या, ये फायर बुनियादी तौर पर कैसे काम करता है, ये फायर नंबर कैसे अचीव किया जाता है, इससे रिलेटेड कुछ मिसकॉन्सेप्शन पे भी हम बात करेंगे। इसके फ़वाइद क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं। तो इस मास्टर क्लास के अंदर फायर से रिलेटेड हर सवाल का जवाब हम ढूंढेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करें। व्हाट इज फायर? फायर एब्रीवेशन है फिनेंशियल इंडिपेंडेंस एंड रिटायर्ड अर्ली। इससे ये मुराद है कि आपको कन्वेंशनल रोड का इंतखाब नहीं करना, आपको 65 ईयर का वेट नहीं करना कि आप रिटायर हों, बल्कि इससे मुराद आपको अपनी ऐसे इनकम सोर्सेज बनाने हैं जो कि पैसिव हों। पैसिव से मुराद जो कि आपके एक्टिवली टाइम को डिमांड ना करते हों, जिसमें ज़रूरी नहीं कि आप अपना वक्त बेच के वो पैसे कमाएं, बल्कि आपको ऐसे सिस्टम डिज़ाइन करने हैं जो कि ऐसे पैसे जनरेट करे जो कि सिस्टमैटिक हो। मिसाल के तौर पर आप रेंटल प्रॉपर्टी से अगर आपकी कोई रकम हासिल होती है तो वो भी पैसिव इनकम में आ जाती है। आप कोई ऐसा बिजनेस डिज़ाइन करते हैं जिसकी रॉयल्टी से आपको पैसे आ रही हैं, वो भी पैसिव इनकम के अंदर आते हैं। जब आपके मंथली अखराजात आपके ये पैसिव इनकम जो है वो जनरेट कर लेते हैं, वो मीट कर लेते हैं, तो तब आप फायर अचीव कर लेते हैं। तो फायर से मुराद वो तमाम आपके अखराजात जो कि पैसिव इनकम मीट करते हैं, वो उस नंबर को जो है, उस कंडीशंस को आप फायर। हाउ डज दिस कॉन्सेप्ट वर्क?
یہ کانسیپٹ بہت ہی ایک سمپل فلسفی پہ کام کرتا ہے. یہ کانسیپٹ کام کرتا ہے یو ہیو ٹو ارن مور اینڈ اسپینڈ لیس. آپ کے اخراجات آپ کی آمدنی سے کم ہونے چاہیے. جتنے زیادہ آپ کے اخراجات اور آمدنی کے درمیان گیپ ہوگا اتنے ہی چانسز فائر نمبر حاصل کرنے کے آپ کے زیادہ ہوں گے. مثال کے طور پر اگر آپ کی سیلری جو ہے وہ ₹1,00,000 ہے اور آپ کے اخراجات جو ہے وہ 50,000 ہیں تو یہ جو 50,000 سرپلس ہے آپ اس کو نہ صرف سیو کر سکتے ہیں بلکہ آپ اس کو وائزلی انویسٹ کر سکتے ہیں. آپ جتنی زیادہ اماؤنٹ سیو کریں گے اتنی ہی جلدی آپ یہ نمبر اچیو کریں گے اور جتنی جلدی آپ نمبر اچیو کریں گے اتنی جلدی آپ جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ ڈریم لائف گزارنا شروع کریں گے. اب یہ نمبر کیا ہے؟ ہاؤ مچ یو نیڈ ٹو سیو ٹو فائر. اس کے لیے مختلف کانسیپٹ ہیں. 2 طرح کی تھیری ہے. ایک تھیری تو یہ کہتی ہے کہ جتنے آپ کے سالانہ اخراجات ہیں، مثال کے طور پر اگر آپ کے ₹1,00,000 ماہانہ اخراجات ہیں تو آپ کے سالانہ اخراجات ₹12,00,000 بنے. تو 12 کو ایک تھیری تو کہتی ہے کہ آپ کو 20 سے ملٹیپلائی کرنا ہے، لیکن جو سب سے ایتھینٹک ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ کو 25 سے ملٹیپلائی کرنا ہے. مطلب آپ کو 12,00,000 کو جب آپ 25 سے ملٹیپلائی کریں گے تو یہ آپ کا فائر نمبر ہے. یہ فائر ویسٹ کے اندر کیونکہ انٹرسٹ ریٹ کم ہے تو یہ اس میکنزم پہ کام کرتا ہے کہ آپ جو اپنے 25 سال کے جو آپ نے سیو کیے ہوں گے اس کا صرف اور صرف 4% آپ نے وڈرا کرنا ہے. کیونکہ وہاں انٹرسٹ ریٹ کم ہے تو اس لیے آپ کو جو ہے وہ اماؤنٹ جو ہے وہ کم زیادہ لگ رہی ہوگی. لیکن پاکستان کے اندر انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہے تو ایون تو یہاں تو پاکستان کے اندر اس وقت انٹرسٹ ریٹ 17% چل رہا ہے. تو اگر تو آپ پاکستان کے لحاظ سے کریں تو آپ کا فائر نمبر اور بھی کم ہو سکتا ہے. لیکن یہاں ایک فیکٹر جو سب سے بڑا فیکٹر ہے وہ جو ہے آپ انفلیشن کا بھی ہے. پاکستان کے اندر انفلیشن مہنگائی جو ہے وہ جتنی تیزی سے بڑھتی ہے تو اس لحاظ سے جو سب سے سیو یہی ہوگا کہ آپ کو اتنی اماؤنٹس اکٹھی کرنی ہے جو کہ آپ کے 25 سال کے اخراجات کے برابر ہو اور اس کے بعد اس اماؤنٹ کو آپ کو وائزلی کہیں انویسٹ کرنا ہے کسی ایسی پراپرٹیز کے اندر، کسی ایسے بزنس کے اندر جو ہر سال اگر آپ وہاں سے 4% وڈرا کریں تو وہ انف ہو آپ کے منتھلی اور ایئرلی ایکسپینسز کو میٹ کرنے میں. تو جیسے ہی آپ یہ نمبر حاصل کر لیتے ہیں اور اس وقت جو ہے وہ آپ اس ریٹ ریس سے باہر ہو جاتے ہیں. آپ اپنے وقت پر کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں اور پھر جب چاہیں جہاں چاہیں آپ اپنا وقت جو ہے وہ دے. ہاؤ ٹو اچیو فائر. فائر کو اچیو کیسے کیا جا سکتا ہے؟ فائر کو اچیو کرنا بہت ہی مشکل کام ہے کیونکہ اس میں آپ اپنی زندگی کے اس وقت کو خریدنے جا رہے ہیں. آپ اپنی باقی زندگی کے اوپر جو ہے وہ قابو پانے جا رہے ہیں. تو اس لیے یہ اتنا ہی مشکل کام ہے. اگر آپ جو ہے وہ 40 سال اپنے اگلے خریدنے جا رہے ہیں تو اس کے لیے 5 سے 10 سال آپ کو قربان بھی کرنے پڑیں گے. آپ کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی. آپ کو بہت زیادہ سیکریفائسز کرنی پڑے گی. آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ کنجوسی کے ساتھ بھی کام کرنا پڑے گا. تو پہلا کانسیپٹ جو ہے سب سے پہلے تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کو بجٹنگ سیکھنی ہے. آپ کو بجٹ بنانا ہے کیونکہ جب تک آپ بجٹ نہیں بنائیں گے، بجٹ ایک ایسا روڈ میپ ہوتا ہے جو آپ کو گائیڈ کرتا ہے کہ آپ کو کہاں کہاں خرچ کرنا ہے اور کہاں کہاں انویسٹ کرنا ہے. آپ جیسے ہی بجٹ بنائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کن کن جگہوں کے اوپر اپنے پیسے کو خرچ کر رہے ہیں. تو آپ غیر ضروری چیزوں پر خرچ کرنا بند کر سکتے ہیں. دوسرا امپورٹنٹ کام یہ کرنا ہے کہ آپ کو ایک ہیبٹ ڈالنی ہے کہ 1 روپی بھی آپ خرچ کریں تو آپ کو پتہ ہو کہ وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے، آپ اس کو کہاں خرچ کرنے جا رہے ہیں. کیونکہ جتنے زیادہ آپ پیسے سیو کریں گے، جتنے زیادہ سیو کر کے آپ انویسٹ کریں گے اتنے ہی جلدی آپ کے چانسز ہیں کہ آپ اپنا فائر کا نمبر اچیو کریں گے. تھرڈ کام یہ کرنا ہے کہ اگر تو آپ مہنگائی کا شکار ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ سیلری آپ کی زیادہ نہیں ہے، آپ سیو نہیں کر سکتے، تو تب آپ کو کوئی ہائی انکم سکلز سیکھنی ہے. ایسی سکلز جو کہ ہائی پیئنگ ہو. کیونکہ کہا جاتا ہے the more you learn the more you earn. جتنا زیادہ آپ سیکھتے ہیں اتنے زیادہ آپ کے کمانے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. اگر آپ 9 to 5 جاب آپ کے اخراجات کو پورا کرتی ہے تو آپ کو پھر 6 to 10 جو ہے ایسے اسکل کے اوپر کام کرنا پڑے گا،
ایسی چیزوں کے اوپر کام کرنا پڑے گا جس کو آپ انویسٹ کریں، جس اماؤنٹ کو آپ کو سیو کریں. آپ کو انتہائی کم کنجوسی کے ساتھ اپنے اخراجات کو کرنا پڑے گا، کیونکہ بہت بڑی ٹریڈ کرنے جا رہے ہیں آپ. اپنے اگر اگلے 40 سال خریدنے جا رہے ہیں تو آپ کو اتنی بڑی قربانی بھی تو دینی پڑے گی نا. تو آپ کو ایگریسو سیونگ کے ذریعے، اسمارٹ انویسٹنگ کے ذریعے، ہائی پینگ سکلز سیکھ کر آپ محنت کر کے اپنے اس فائر کے نمبر کو اچیو. اب فائر سے جڑے ہوئے کچھ مسکنسیپشن بھی ہیں. پہلا مسکنسیپشن تو یہ کہتا ہے کہ جب آپ کے پاس فری وقت ہوتا ہے، جب آپ کے پاس کرنے کو کچھ بھی نہیں ہوتا، تو تب جو ہے وہ آپ مختلف مینٹل ڈیزیزز کا شکار ہو جاتے ہیں. کیونکہ زندگی کے اندر جو مصروفیت ہے وہ سب سے بڑی بلیسنگ ہے. جو انسان بزی ہوتا ہے نا، اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس کا ٹائم جو ہے وہ کتنی جلدی کنزیوم ہو رہا ہے. لیکن جس شخص کے پاس کچھ کام نہیں ہوتا تو اس کے پاس جو ہے وہ کرنے کو اگر کچھ نہیں ہوگا تو وہ خالی ذہن جو ہے وہ شیطان کا ہوتا ہے نا. تو یہ اس پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ایسے لوگ جو ہے وہ مختلف بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں. دوسرا مسکنسیپشن اس کے بارے میں یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف ان لوگوں کا کام ہے جن کی سیلریز بہت زیادہ ہیں، جن کی انکم بہت زیادہ ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. اگر آپ کی انکم زیادہ ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کا خرچہ بھی زیادہ ہے. اگر آپ کی انکم لاکھوں میں ہے تو آپ کا خرچہ بھی لاکھوں میں ہے. اگر آپ کی انکم ہزاروں میں ہے تو آپ کا خرچہ بھی ہزاروں میں ہے. تو یہ ڈٹرمن کرتا ہے. اگر آپ کا فائر نمبر کم ہے تو نیچرلی سی بات ہے آپ کو اس کو اچیو بھی آپ آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا فائر نمبر جو ہے وہ زیادہ ہے تو اس کو اچیو کرنے میں اتنا ہی آپ کو جو ہے وقت لگے گا. یہ 2 سے 3 الزامات جو ہے وہ فائر موومنٹ سے ریلیٹڈ لگائے جاتے ہیں، لیکن ہر چیز کا کہا جاتا ہے نا کوئی نہ کوئی تو سولوشن. واٹ آر دا ایڈوانٹیجز آف فائر؟ فائر موومنٹ کے فائدے کیا ہیں؟ سب سے پہلا فائدہ تو ہے یہ آپ کے وقت پہ آپ کو کنٹرول دیتا ہے. آپ جہاں چاہیں اپنے وقت کو استعمال کر سکتے ہیں. آپ ان تمام چیزوں پر جو آپ کا پیشن ہوتے ہیں، جو آپ کی ہابیز ہوتی ہیں، جن سے آپ محبت کرتے ہیں، جن کو کر کے آپ کو خوشی ملتی ہے، آپ ان چیزوں پہ اپنا وقت. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کو پیس آف مائنڈ دیتا ہے، کیونکہ زندگی کے اندر جو فنانشل وریز ہیں وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ پریشانی کا باعث بنتی ہیں. پیسے کی پرابلم جو ہے وہ زندگی کے سب سے بڑے پرابلم میں سے ایک ہے. اگر تو آپ کے پاس اتنی اماؤنٹ ہوتی ہے جس سے آپ اپنی زندگی پیسفلی گزار سکتے ہیں تو یہ آپ کو پیس آف مائنڈ دیتا ہے، آپ کو ٹینشن سے بچاتا ہے. تھرڈ ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ اس سے جو ہے وہ ہیبٹ، ایسی اچھی عادات سیکھتے ہیں جس سے آپ اپنی سمپل لائف کے اندر پرسو کرتے ہیں. آپ سیونگ کی فائد شاری کی ہیبٹ میں جاتے ہیں. آپ ایسی زندگی گزارتے ہیں جو سادہ زندگی ہوتی ہے، جو شو شاہ سے جو ہے وہ بالکل ہٹ کے ہوتی ہے. تو اگر تو میں اس کو کنکلوڈ کروں تو یہ آپ کو آپ کے وقت پہ کنٹرول دیتا ہے، آپ کو پیس آف مائنڈ دیتا ہے، آپ کو سادہ زندگی گزارنے پہ جو ہے وہ کی طرف راغب کرتا ہے. تو اس لحاظ سے اس کے بے شمار. اگر ہم بات کریں ہر چیز کے جہاں فوائد ہوتے ہیں تو وہاں نقصانات بھی ہوتے ہیں. پہلا نقصان یہ ہے کہ آپ کو یہ مختلف بیماریوں کا شکار کر دیتا ہے، کیونکہ جب آپ انسان سے مصروفیت ختم ہو جاتی ہے، جب انسان کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہوتا تو وہ جو ہے وہ اس کو سمجھ نہیں آ رہا ہوتا تو اپنی زندگی کو کیسے گزارے. اس کی زندگی کا مقصد ختم ہو جاتا ہے. تو اس لیے آپ اگر اچیو کریں تو اپنی زندگی کو کہیں نہ کہیں ایکٹیولی آپ کو گزارنا ہوگا. آپ کو کوئی نہ کوئی ایسا پیشن پرسو کرنا ہوگا جہاں آپ کی مصروفیت رہے. اگر آپ پرپز لیسلی زندگی گزاریں گے تو ہو سکتا ہے کہ 6 مہینے کے اندر ہی آپ بور ہو جائیں. میں نے ایون اپنے بہت سارے ایسے دوست دیکھے ہیں جنہوں نے یہ فائر نمبر اچیو کیا اور وہ 6 مہینے کے بعد آ کے ہم سے ریکویسٹ کر رہے ہوتے ہیں یار کہیں نہ کہیں تو انگیج کرا دو، کہیں نہ کہیں تو جاب لگا دو. اب زندگی جو ہے وہ بہت مشکل سے گزرتی ہے. دوسرا نقصان یہ ہے کہ یہ آپ کے پرسنل ریلیشنز کو ڈیمیج کر دیتا ہے، کیونکہ اگر آپ کا پارٹنر آپ سے اگری نہیں کرتا، کیونکہ آپ تو یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ آپ اپنی فیوچر کے لیے انکم جنریٹ کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ بہت زیادہ کنجوسی کر رہے ہوتے ہیں، آپ سیکریفائسز کر رہے ہوتے ہیں. لیکن دوسرا شخص جو دوسرا پارٹنر جو ہے وہ اس بات کو سمجھ نہیں سکتا. تو اس طرح کلیشز بڑھ جاتے ہیں. وہ جو ہے وہ آپ کے تعلقات کے اندر ایک گلف کریٹ ہو جاتا ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ جب بھی آپ یہ کام کریں تو اپنے اس پارٹنر کو جو ہے وہ آپ کو اعتماد میں لینا ہے. آپ کو ان کو بتانا ہے کہ یہ آپ کیوں کرنے جا رہے ہیں، اس کے کیا فوائد ہیں. جب تک آپ بتائیں گے نہیں تب تک جو ہے وہ اس طریقے سے آپ اس کا
कॉर्पोरेशन हासिल। तीसरा नुकसान ये है कि ये सारी की सारी मूवमेंट जो है ये फ्यूचर सेंटर्ड है, और फ्यूचर तो कहा जाता है ना कि किसी शख्स ने नहीं देखा। खुदा ना खास्ता अगर आप इस मेहनत के दौरान आप इतनी मेहनत करते हैं और ये सारे के सारे पैसे जो है वो बैंक में पड़े रह जाते हैं और आप अपने आज को कल के लिए कुर्बान करने रहे होते हैं, तो आप अपनी इस ज़िंदगी जो खूबसूरत ज़िंदगी होती है उसके मोमेंट से आप जो है वो लुत्फ़ अंदोज़ जो है वो होना भूल जाते हैं। इसलिए आपको एक बैलेंस रखना है। आप ज़रूर अपने फ्यूचर के लिए पैसे रखें, उसको ज़रूर जो है वो आप करें, लेकिन साथ साथ उन चीज़ों पे भी खर्च करें जिनसे आपको खुशी मिलती है। आपको अपनी रिच लाइफ पे करना पड़ेगा स्पेंड। आपको अपने आप को तरसाना नहीं है, अपने बच्चों को तरसाना नहीं है, बल्कि उन तमाम चीज़ों को जिनसे आपको खुशी मिलती है उनको आपको ज़रूर खर्च करना है, उन पे आपको ज़रूर जो है वो इन्वेस्ट करना है। आप फ्यूचर के लिए ज़रूर इन्वेस्ट करें, लेकिन ये देखें कि आप अपने हाल पे भी उतने ही खुश रहें। ये नहीं कि सिर्फ़ और सिर्फ आप अपनी खुशियों को पोस्टपोन करते रहें और इस दौरान अगर कोई हादसा हो जाता है तो आप इस सारी रकम से महरूम हो जाएं। तो ये कुछ नुकसानात हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो जो है वो आपके लिए इंतहाई वैल्यूएबल होगी और आपको एक नई इंसाइट दी होगी और इस चीज़ पे सोचने पे मजबूर किया होगा। अगर तो आप चाहें तो आप भी 65 साल से पहले जो है वो रिटायर हो सकते हैं। तो रिटायर होने के लिए कोई 65 साल का हिस्सा जो है वो ज़रूरी नहीं है। आपको अपने फाइनेंशियल्स को बेहतर मैनेज करना है। जिस दिन आप फायर नंबर अचीव कर लेंगे, ज़रूरी नहीं है कि आप फायर अचीव करके जो है वो अपनी जॉब को ख़त्म कर दें। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पीस ऑफ माइंड के लिए ये नंबर अचीव करते हैं और फिर जॉब को करते ही रहते हैं, लेकिन उस जॉब को करने का उनका जो कॉन्फिडेंस होता है वो डिफरेंट होता है। तो इस तरह की वैल्यूएबल वीडियोस हम आपके लिए बनाते रहेंगे। वो तमाम कंटेंट जो आपकी ज़िंदगियों के अंदर वैल्यू ऐड कर सकता है, जो आपकी ज़िंदगियों को अपग्रेड कर सकता है, क्योंकि हमारे चैनल का मकसद आपकी ज़िंदगियों के अंदर अपग्रेडेशन लाना है। हमारे चैनल पे आपके 5 मिनट की डेली इन्वेस्टमेंट आपको ज़िंदगी में 5 साल आगे ले जा सकती है। अगर तो आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे ब्लॉग 5minuteteacher.com पे भी जाके पढ़ सकते हैं। उसका डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मौजूद है। और अगर तो ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर अपने लव वंस, अपने प्यारे दोस्तों से इसको शेयर करें और कमेंट की सूरत में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह।